نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے بادلو ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے اے دعا عرض کر عرش الہی تھام کے اے دعا عرض کر عرش الہی تھام کے یا الہی پھیر دے رخ گردشِ ایام کے رحم کر اپنے نائی نے کرم کو بھول جا رحم کر اپنے نا کینے کرم کو بھول جا ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا خلق کے راتے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے خلق کے رادے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے خار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں خار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب کی امت میں کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب کی امت میں حق پرستوں کی اگر کی تو نے دل جوئی نہیں
حق پرستوں کی اگر کی تو نے دل جوئی نہیں, تانا دیں گے بت کی مسلم کا خدا کوئی نہیں, تانا دیں گے بت کی مسلم کا خدا کوئی نہیں. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. حضرات علماء کرام, حاضرین اعظم, عزیز دوستوں, دعاؤں کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. دعاؤں کی تاثیر کیا ہوتی ہے, دعاؤں کی اہمیت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے. دعا یہ عبادت ہے, عظیم عبادت ہے. جیسا کہ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے فرمایا کہ مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. یہاں پہ پہلا ٹکڑا جو آیت کا ہے, اللہ نے فرمایا ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. اب پھر اس کے بعد فوراً فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی, بے شک جو لوگ میری عبادت سے روگردانی کرتے سیدخلون جہنم داخرین, وہ ان قریب جہنم میں ذلیل ہو کر کے داخل ہوں گے. پتہ یہ چلا کہ پہلے جو دعا کہا گیا اسی کو بعد میں عبادت کے نام سے تعبیر کیا گیا. تو دعا یہ عبادت ہے, دعا ہمیں عبادت سمجھ کے کرنی چاہیے, اللہ کی اطاعت سمجھ کے کرنی چاہیے. اس لیے کہ اللہ جل شانہ اس پہ ہمیں اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. دعا یہ اللہ کی رضا, اس کی خوشنودی کے حصول کا ذریعہ ہے. دعا یہ جنت میں دخول کا وسیلہ اور ذریعہ ہے. دعا سے اللہ کی رحمتیں برستی ہیں, دعاؤں کے نتیجے میں مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں, دعاؤں کے نتیجے میں بند دروازے کھل جایا کرتے ہیں, دعاؤں کے نتیجے میں کتنے لا اولاد صاحب اولاد ہو گئے, کتنے مریض شفا یاب ہو گئے, اور کتنے تنگ دست حال خوشحال ہو گئے, کتنے غریب مالا مال ہو گئے. دعاؤں کو کمزور مت سمجھو, کمتر مت سمجھو. دعا یہ مومن کا ہتھیار ہے, دعا یہ مومن کا قوی وسیلہ اور ذریعہ ہے. جب سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو ایک مسلمان اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, دستے سوال دراز کرتا ہے, سجدوں میں گر کے اللہ کو پکارتا ہے, اس سے دعائیں کرتا ہے. دعا یہ اللہ سے بندے کو سرگوشی کا موقع عنایت کرتی ہے. وہ رب کریم جو عرش پہ مستوی ہے اور ایک مخلوق ناچیز بندہ, آپ سوچیے یہ دعا اس عظیم رب سے بندے کا کنیکشن جوڑ دیتی ہے اور اس سے سرگوشی کا موقع عنایت کر دیتی ہے. اس سے بڑی فضیلت اور آپ کو کیا چاہیے. دعا یہ دشمنوں پر غلبہ حاصل کرنے کا وسیلہ اور ذریعہ بھی ہے. دعاؤں کے نتیجے میں آدمی اپنے دشمن سے غالب ہو جاتا ہے. تالوت جالوت کے واقعے میں دیکھیے کہ جب تالوت لشکر لے کر چلے جالوت کے مقابلے کے لیے, جو بڑا ظالم تھا, جادو تھا, سرکش تھا, اللہ کے حکم سے جب تالوت نے لشکر تیار کیا تو دعا لو تالوت اور ان کے ساتھ بھی دعا کرتے ہیں, قالوا ربنا افرغ علینا صبرا. تالوت اور ان کے ساتھیوں نے کہا اے اللہ تم ہمارے اوپر صبر ڈال دے, تب بھی اقدامنا, اور اے اللہ ہمارے اقدام کو ہمارے پیروں کو جموا دے, وانصرنا علی القوم الکافرین, اور اے اللہ کافر قوم پہ ہمیں غالب کر دے. غلبہ ہو گیا, جالوت مارا گیا, تالوت کا لشکر فتیاب ہو گیا,
غزوہ بدر کے موقع پہ اتنا بڑا لشکر جرار لے کر کے مشرکین مکہ آئے تھے، مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، ہتھیار بھی کوئی جدید قسم کے نہیں تھے، نہایت بے سر و سامانی کے عالم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف اپنے صحابہ کو دیکھ رہے ہیں ان کی بے سر و سامانی، اور دوسری طرف مشرکین کا لشکر جرار جو جدید قسم کے ہتھیاروں سے لیس تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کٹیے میں بیٹھ کر کے اللہ سے دعا کرتے ہیں، الہاداری کرتے ہیں، روتے ہیں، گر گراتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اللہم انجز لی ما وعدتنی، اے اللہ جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا، اے اللہ تو دعا دے کو آج پورا کر دے، اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ، اے اللہ اگر آج یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی، برباد ہو گئی، لن تعبد فی الارض ابدا، اے اللہ زمین میں پھر کبھی دوبارہ تیری پرستش نہیں ہوگی، اس قدر دعا کرتے ہیں، دعا میں اس قدر ہمارے نبی مشغول ہو جاتے ہیں کہ آپ کی چادر مبارک آپ کے کندھے سے سڑک کے نیچے گر جاتی ہے، حضرت ابو بکر آتے ہیں پیچھے سے آپ کو چمٹا لیتے ہیں، اپنے باہوں میں بھر لیتے ہیں، چادر مبارک کو کندھے پہ ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کفا کا مناشد کرب بتا، او نبی جتنی ابھی آپ نے سرگوشی اپنے رب سے کر لی ہے، جتنی دعا مانگ لی ہے، یہ آپ کے لیے کافی ہے، آپ اپنے آپ کو ہلکان مت کیجیے، اللہ کے رسول اس کٹیے سے نکلتے ہیں، فرماتے ہیں سیہزم الجمع ویولون الدبر، ان قریب یہ لشکر شکست کھا جائے گا، پیٹ پھیر کر بھاگ جائے گا، یہ مکہ سے جو لشکر آیا ہے ان قریب اسے اللہ مغلوب کر دے گا اور ہم ہی غالب ہوں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے پہلے ایک دن پہلے آپ نے نشان دہی کر دی تھی، آدھا مسرو فلانی ہدا، آدھا مسرو فلانی ہدا، یہاں کل فلا کافر مارا جائے گا، یہاں کل فلا کافر مارا جائے گا، جس جگہ کی آپ نے نشاندہی کی تھی اسی جگہ پہ وہ کافر مارا گیا، اور نبی کی دعا کا نتیجہ تھا کہ آسمان سے اللہ نے فرشتوں کو بھیج دیا مدد کے لیے، اور اتنے اتنے فرشتے بدر میں نہیں آئے، خالی جبریل کو اکیلے اللہ بھیج دیتا، فرشتوں کو معمولی طاقت کا حامل ہوتا ہے کیا، جبریل کے 600 پر 600 بازو، اگر ایک بازو کے ایک معمولی کنارے سے خالی ہلکے سے اگر مار دے تو کافروں کی کسبل نکل جاتی تو چومر بن جاتا، چاہتے تو زمین سے اٹھا کر کے آسمان کی بلندی پہ لے جا کے بڑک دیتے جبریل اپنے ایک پر کے کنارے سے، لیکن بڑے بڑے فرشتے جبرائیل میکائیل اسرافیل جیسے فرشتوں کا نزول ہوا بدر کے اندر، اور جس قدر بدر کے مسلمان سب سے افضل مسلمان تھے صحیح بخاری کتاب المغازی کی روایت، ایسے ہی بدر میں شریک ہونے والے فرشتے افضل الملائکہ تھے، سب سے افضل فرشتوں کو چن چن کر کے اللہ نے بدر میں بھیجا تھا، اللہ نے اپنے دین کو غالب کیا، تو مسلمانوں دعاؤں کو معمولی مت سمجھو، دعاؤں کی تاثیر کو معمولی مت سمجھو، اس سے دشمنوں پہ غلبہ حاصل ہوتا ہے، اسی طریقے سے دعا سے مصیبتیں چل جاتی ہیں، بلائیں چل جاتی ہیں، دعا سے بند دروازے کھل جاتے ہیں، دعا کی بڑی فضیلت ہے میرے بھائی، اور جو آدمی اللہ سے دعا نہیں کرتا اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے، اللہ اس سے غصہ ہو جاتا ہے، من لم یسل اللہ یغضب علیہ، فرمایا نبی نے جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے سوال نہیں کرتا اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے، غصہ ہو جاتا ہے، آیا بندوں سے مانگو تو بندے غصہ ہو جاتے ہیں اور اللہ سے نہ مانگو تو وہ غصہ ہو جاتا ہے، اسی لیے عربی کے شاعر نے کہا تھا لا تسألن بنی آدم حاجة، لا تسألن بنی آدم حاجة وسل الذی ابوابہ لا تحجب، ارے بنو آدم سے اللہ کے بندوں سے اپنی حاجت کا سوال مت کرو، سوال کرنا ہے تو اس سے کرو جس کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے، اللہ یغضب ان ترکت سؤالہ، اللہ سے اگر تم نے سوال کرنا چھوڑ دیا، مانگنا چھوڑ دیا تو اللہ ناراض ہو جاتا ہے،
وبنی آدم حین یسأل یغضب، اور بنو آدم سے جب سوال کیا جاتا ہے تب وہ ناراض ہو جاتا ہے، غصہ ہو جاتا ہے. یہ فرق ہے خالق و مخلوق کے درمیان، عبد و معبود کے درمیان یہ فرق ہے. تو میرے بھائی، اور سب سے عاجز وہ آدمی ہے، ضعیف الرائے ضعیف البصیرہ، سب سے مسکین وہ ہے جو دعا نہ مانگ سکے اللہ. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان عجز الناس من عجز الدعاء، سب سے عاجز آدمی وہ ہے جو دعا سے عاجز ہو جائے. وان ابخل الناس من بخل بالسلام، اور جو دعا میں دعا جو سلام میں بخیلی کرے، سب سے بڑا بخیل وہ ہے. سب سے عاجز وہ ہے جو دعا میں عاجز ہو جائے، اور سب سے بخیل وہ ہے جو سلام میں بخیل ہے. اب اس سے بڑا عاجز کون ہو سکتا ہے؟ دعا میں نہ روپیہ لگتا ہے، نہ پیسہ لگتا ہے، نہ محنت لگتی ہے، نہ مشقت لگتی ہے، اور اس کے باوجود بھی آدمی اللہ سے دعا نہ مانگ پائے. ہاں، تو اس سے بڑا بدنصیب کون ہو سکتا ہے؟ اسی لیے اس کو عاجز کہا گیا، عاجز کہا گیا کہ بغیر محنت کے، روپیہ پیسہ کے، اور نہ مانگنے پہ اللہ ناراض بھی ہو رہا ہے، پھر بھی وہ نہیں مانگ رہا ہے. ہمارے سلف صالحین جوتے کا تسمہ فیتا سمجھتے نا، جوتا جو باندھتے ہیں، اگر وہ جوتے کا فیتا ٹوٹ جاتا تھا تو اللہ سے مانگتے تھے. اللہ سے چھوٹی بڑی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی ضرورت ہو، میرے بھائیوں اللہ سے مانگا کرو. اس لیے کہ لیس شیءٌ اکرم عند اللہ من الدعاء، دعا سے بڑھ کے اللہ کے نزدیک کوئی چیز معزز و مکرم نہیں ہو سکتی. دعا سے بڑھ کے کوئی چیز معزز اور مکرم نہیں ہو سکتی. اسی لیے اللہ کہتا ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اور فرمایا تمہارے رب نے مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. علامہ شوقانی نے اپنی کتاب تحفت الذاکرین کے اندر لکھا ہے، دعا عبادت ہے، اور جو لوگ دعا سے استکبار کرتے ہیں، ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری عبادت سے استکبار کرتے ہیں، جو مجھے پکارنے سے اعراض کرتے ہیں، پہلو صحیح اختیار کرتے ہیں، اس استکبار سے بڑھ کر کے کوئی استکبار قبیح نہیں ہو سکتا. سب سے قبیح اعراض کرنا یہی ہے کہ بندہ اپنے اللہ کو نہ پکارے. ارے بندہ اپنے اللہ سے بے نیاز کیسے ہو سکتا ہے، جبکہ وہی اس کا خالق ہے، وہی اس کا مالک ہے، وہی اس کا رازق ہے، وہی اس کا موجب ہے، وہی محیی ہے، وہی امید ہے، وہی مدبر ہے، وہی کارساز ہے، وہی بیماریوں میں شفا دینے والا ہے، وہی بیٹا بیٹی دینے والا ہے. اگر اس سے بندہ اعراض کر رہا ہے تو اس سے بڑا ضعیف الرائے کوئی نہیں ہو سکتا. اس کے عقل میں جنون ہے، وہ پاگل ہے، سمجھ لیجئے. اگر کوئی اللہ کو نہیں پکارتا ہے تو اس کے عقل میں جنون ہے، پاگل پن ہے، اور اس کی بصیرت اندھی ہو چکی ہے. علامہ شوقانی نے اپنی کتاب تحفت الذاکرین کے اندر یہ بات نقل کی. میرے بھائی، اللہ کی ذات جس کو ہم پکارتے ہیں بہت قریب ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اللہ فرماتا ہے اے نبی، آپ سے میرے بارے میں میرے بندے پوچھیں تو کہہ دیجیے میں بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُونِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، جب میرے بارے میں میرے بندے آپ سے پوچھے تو کہہ دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں، میں تمام پکارنے والوں کی پکار کو سنتا ہوں. جب وہ مجھے پکارتے ہیں فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، تو لوگوں کو چاہیے کہ میری آواز سے لبیک کہیں، وَلْيُؤْمِنُوا بِي، میرے اوپر ایمان لائیں، شاید یہ کامیاب ہو جائیں. آئیے میں آپ کو دعا کے کچھ آداب بتا دیتا ہوں. دعا قبول کیسے ہوگی؟ دعا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس ہاتھ اٹھایا اور شروع کر دیا اللہ مجھے یہ دے دے، اللہ مجھے یہ دے دے، اللہ مجھے یہ پریشانی، اللہ مجھے یہ پریشانی. آپ کسی بڑے آدمی کے پاس جاتے ہو تو ڈائریکٹ اپنی حاجت اور ضرورت کا سوال نہیں کرتے.
आप बैठते हो, थोड़ी देर चापलूसी करते हो, थोड़ा सा सेठ साहब ऐसा, कॉर्पोरेटर साहब ऐसा, तो आप कहते हैं आप बड़े अच्छे हैं, आपने ये किया, आपने वो किया, थोड़ी सी आप तारीफ करते हो, उसके बाद करते चलाते करते हो एक थोड़ी सी जरूरत थी तुम आपके पास आ गया, मैंने सोचा कि ये मसला आपके पास हल हो जाएगा। वो अल्लाह की बारगाह जहां आप पहुंच करके डायरेक्ट अपने हाजत का सवाल करने लगते हो, नहीं, ये दुआ के अदब के खिलाफ है। सबसे पहले बेहतर ये है, मुस्तहब ये है कि आदमी बावजू होकर के किबला रुख हो अल्लाह से दुआ करे और पहले अल्लाह की तारीफ करे। अल्लाह के जो प्यारे प्यारे नाम है, अल्लाह की सिफात है, अल्लाह के आसमा व सिफात के हवाले से अल्लाह को पुकारो। अल्लाह कहता वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फद्उहु बिहा, अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम हैं, प्यारी प्यारी सिफात हैं, उन प्यारे प्यारे नामों के वसीले से अल्लाह से दुआ करो। या हय्यू या क़य्यूम बि रहमतिका अस्तगीथ, या अज़ीज़ या गफूर या करीम। इस तरीके से अल्लाह के जो नाम हैं उन नामों के वास्ते से अल्लाह को पुकारो, अल्लाह की बेहतरीन अल्फाज में तारीफ करो, हमदो सना बयान करो, और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। हदीस के अंदर आता है कुल दुआ महसूब हत्ता तुसल्ली अला नबी, हर दुआ आसमान जमीन के दरमियान मुअल्लक रहती है, लटकी रहती है। दुआ आसमान जमीन के बीच में लटकी रहती है, जब तक नबी पे दरूद नहीं भेजोगे तब तक तुम्हारी दुआ ऊपर नहीं चढ़ेगी। हजरत उमर बिन खत्ताब फरमाते हैं जब अल्लाह से मांगना हो तो पहले नबी पे दरूद भेजो, इसलिए कि कोई दुआ ऊपर नहीं चढ़ती है, आसमान और जमीन के दरमियान मुअल्लक रहती है, जब तक तुम नबी पे दरूद नहीं भेजोगे। अल्लाह मेहरबानी ने इसकी सनद को हसन करार दिया है। तो नबी पे दरूद भेजो और उसके बाद अपनी हाजत का सवाल करो, लेकिन आदमी को जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। आदमी ये कहे कि अल्लाह मैंने इतनी बार पुकारा, इतनी बार पुकारा, अल्लाह तो मेरी सुन नहीं रहा, अल्लाह मेरी मुश्किल दूर नहीं कर रहा, अल्लाह मेरी परेशानी को दूर नहीं कर रहा, अल्लाह मैं कितनी बार तुझे पुकार चुका। नहीं, दुआ का तरीका हमारे नबी सिखाते हैं, बंदे की दुआ कबूल कर ली जाती है जब तक कि बंदा जल्दबाजी नहीं करता, मालम यस्ताजिल, जब तक बंदा जल्दबाजी नहीं करता है बंदे की दुआ अल्लाह के वहां कबूल कर ली जाती है। तेरा अमन तेजाल हो या रसूल अल्लाह, कहा गया अल्लाह के रसूल ये जल्दबाजी से क्या मुराद है? आपने फरमाया जैसे कि बंदा ये कहे कद जाऊ तो कद जाऊ तो, मैंने पुकारा मैंने पुकारा मैंने पुकारा, फलम युस्तजबली, मेरी पुकार सुनी नहीं गई, फयस्तहसिर इंदा ज़ालिका वयदउ दुआ, आदमी जो है उस वक्त हसरत और नदामत का शिकार हो जाता और दुआ छोड़ देना है। बता कितनी बार अल्लाह को पुकारा, अल्लाह मेरी पुकार सुनते ही नहीं, एक बात बताओ। बजाहिर हमें ऐसा लगता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, दुआ जरूर कबूल होती और अल्लाह को शर्म आती है जब बंदा हाथ उठाके, ये भी अदब है कि जब दुआ करो तो हाथ उठाके दुआ करो, ये भी दुआ के आदाब में से। अल्लाह अय्युन करीम, बेशक तुम्हारा अल्लाह बहुत शर्मिंदा है, बहुत शर्म करने वाला है, करम करने वाला है। इला रफा रजलु इलैही यदहु यदैही, जब बंदा आपने दोनों हाथ को अल्लाह के सामने उठाता है, यस्तही अन यरुद्दहुमा सिफरा, अल्लाह को शर्म आती है कि बंदे को हाथ को किस तरह खाली लौटा दे, अल्लाह को शर्म आती है। जब बंदा हाथ उठा के दुआ करता है तो अल्लाह को शर्म आती है कि उसके हाथ को खाली लौटा दे। तो दुआ हमारी, हमें बजाहिर ऐसा लगता है कि दुआ हमारी कबूल नहीं हो रही, तीन हालतों में से एक हालत जरूर होती है जब बंदा अल्लाह को पुकारता है, तीन में से एक होके रहेगा। ये मैं नहीं कहता हूं, नबी की हदीस कहती है मा मिन मुस्लिमिन यदउ बिदावती लैसा फीहा इस्मुन वला खतीयतुन रहीम, कोई मुसलमान जब अल्लाह से दुआ करता है अगर उसमें गुनाह का कोई पहलू नहीं होता और रिश्ते के काटने की कोई बात नहीं होती है, इल्ला अअतल्लाहु बिहा इहदा तलात, तीन में से एक अल्लाह उसकी मुराद पूरी कर देता है, तीन में से एक बात जरूर हो जाती है। इम्मा अन युअज्जिल अल्लाहु दावतहु,
یا تو اللہ جس طرح وہ دعا کرتا ہے اس کی دعا کو قبول کر کے اس کی مراد پوری کر دیتا ہے، وَإِمَّا أَن يَتَّخِذَ لَهُ فِي الْآخِرَةِ، اور یا تو اللہ اسے آخرت میں ذخیرہ بنا دیتا ہے، توشہ بنا دیتا ہے. ہمیں لگتا کہ ہماری دعا قبول ہی نہیں، ہمارے لیے ذخیرہ بن گیا توشہ آخرت، اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی ہے کہ دنیا میں نہ مل کے اگر اللہ ہمیں وہاں دینے کے لیے ہمارے لیے اسٹاک کر دیا، ذخیرہ بنا دیا، اس سے بڑی سعادت مندی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے. اور تیسری چیز، اگر یہ دو میں سے ایک بھی نہیں ہوئی تو تیسری چیز ضرور ہوگی، کوئی مصیبت آنے والی، کوئی پریشانی آنے والی تھی، اس دعا کے نتیجے میں اللہ نے اس پریشانی کو، اس مصیبت کو ٹال دیا، اس کو دور کر دیا. آپ کو ایسا لگا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، جبکہ آپ کے اوپر آنے والی کوئی بڑی مصیبت اسی دعا کے نتیجے میں ٹل گئی، جبکہ آپ نے اس مصیبت کے ٹلنے کی دعا نہیں کی تھی، آپ دعا کچھ اور کر رہے تھے، اور اللہ نے کوئی اور مصیبت جو آنے والی تھی اسے ٹال دیا، آپ کے سر سے ہٹا دیا. اس سے بڑی سعادت مندی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے میرے بھائی، کبھی دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، کبھی اللہ سے شکوا شکایت نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ میں نے اتنی بار دعا کیا، اتنی بار پکارا، میری پکار قبول ہی نہیں ہوتی، دعا قبول ہی نہیں ہوتی. دعا کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ آدمی عزم کے ساتھ دعا کرے. عزم سمجھتے پختہ ارادہ، وہ بلبل یقین والا دعا نہیں، پتہ نہیں اللہ دیتا ہے نہیں دیتا ہے، سنتا ہے نہیں سنتا ہے، پتہ نہیں. بس لوگ مانگتے ہیں تو ہم بھی لاؤ مانگ لیتے ہیں، لوگ اٹھاتے ہیں ہاتھ تو لاؤ ہم بھی اٹھا لیتے ہیں، پورے کانفیڈنس اور یقین کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ، پورے عزم اور جذب کے ساتھ، یقین کے ساتھ. اللہ کے رسول نے فرمایا، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، تم اللہ کو اس حال میں پکارو کی دعا کی قبولیت کا پورا پورا یقین ہونا چاہیے، کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ضرور میری دعا اللہ قبول کرے گا. اسی لیے نبی فرماتے، اذا دعا احدكم فليعزم المساله، جب تم میں سے کوئی دعا کرے تو عزم کے ساتھ سوال کرے، عزم کے ساتھ سوال کرے، یہ نہ کہے اللهم اغفر لي ان شئت، اے اللہ اگر تو چاہتا ہے تو مجھے معاف کر دے، اے اللہ اگر تو چاہتا تو میری بجڑی بنا دے، اے اللہ اگر تو چاہے تو میرے بیمار کو شفا دے دے، اے اللہ اگر تو چاہے میری فلاں پریشانی دور کر دے. نہیں، اے اللہ یہ پریشانی میری تو دور کر دے، تو ہی دور کرنے والا، تیرے علاوہ کوئی نہیں. اس طریقے سے عزم کے ساتھ دعا مانگنی چاہیے. کس طرح دعا مانگنی چاہیے؟ عزم کے ساتھ، پختہ ارادے کے ساتھ کہ اللہ تو میرا یہ کام کر دے، اے اللہ میری یہ بگڑی بنا دے، اے اللہ یہ مشکل حل کر دے، یہ بند دروازہ کھول دے، اے اللہ تو مجھے دولت دے دے، اے اللہ تو مجھے اولاد دے دے، اے اللہ تو مجھے صحت دے دے، اے اللہ تو مجھے فلا ترقی دے دے. جو بھی مانگنا ہے، مباح اور جائز چیز اگر ہے تو آپ پورے عزم اور یقین کے ساتھ دعا کیجیے. اسی طریقے سے دعا کے آداب میں سے ایک ادب ہے، کمائی حلال ہونی چاہیے تب دعائیں قبول ہوتی. کمائی، وہ کانٹا مارنے والی کمائی نہیں چلے گی، جھوٹ بولنے والی کمائی نہیں، غصب والی کمائی نہیں، دوسروں پہ ظلم کر کے گلا دبا کے حاصل کرنے والی کمائی نہیں، پاکیزہ کمائی، حلال کمائی جب ہوگی اور تم اللہ کو جب پکارو گے تب تمہاری پکار سنی جائے گی. ورنہ جب آدمی کی کمائی حرام ہوگی تو اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. نبی فرماتے ہیں، ایک آدمی لمبا سفر کرتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے سارا بیابان میں، اللہ سے وہ پکارتا ہے لیکن اس کی پکار نہیں سنی جاتی. وہ مطعمہ حرام، وہ ملبسہ حرام، وہ اسقی بالحرام فانا یستجابولا، اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پہننا حرام ہے، اس کی غذا حرام ہے، تو اس کی پکار کیسے سنی جائے؟ فانا یستجابولا، اس کی پکار کیسے سنی جائے؟
اس لیے میرے بھائیو اگر چاہتے ہو کہ دعائیں تمہاری قبول ہو جائے تو اپنی کمائیوں کو حلال کر لو, سود خوری سے توبہ کر لو, رشوت ستانی سے توبہ کر لو, حرام کمائی سے اپنے دامن کو جھاڑ لو, اپنے بچوں کو پاکیزہ اور حلال کمائی کھلاؤ. چاہتے ہو بگڑی ہر بنے اور سکون قلب بھی ملے, چاہتے ہو بگڑی ہر بنے اور سکون قلب بھی ملے, اپنے رب کا ذکر صبح شام آپ بار بار کیجیے, اور جسم جب حرام میں پلا پھر دعا قبول کیسے ہو, جسم جب حرام میں پلا پھر دعا قبول کیسے ہو, رزق بس حلال کھائیے ایسا کاروبار کیجیے, رب کو صورتوں سے کیا غرض دیکھتا ہے قلب کی طرف, رب کو صورتوں سے کیا غرض دیکھتا ہے قلب کی طرف, دل کو خوب صاف کیجیے روح کا سدار کیجیے, دل کو خوب صاف کیجیے روح کا سدار کیجیے, دل تو بس حلال کھائیے ایسا کاروبار کیجیے. حضرات دعاؤں کے بارے میں یہ میں نے چند آداب بتائے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کی دعا بہت جلدی قبول ہوتی ہے, اسی میں سے پہلے نمبر پہ مضطر ہے. مضطر کس کو کہتے ہیں؟ پریشان حال, جس کے سامنے دنیا کے سارے دروازے بند ہو گئے, کوئی اس کا پرسان حال نہیں, سارے دروازے جس کے سامنے بند ہو گئے, صرف ایک اللہ کا دروازہ کھلا, کوئی معین اور مددگار نہیں, مضطر پریشان حال ایک دم لاچار مسکین, سارے راستے دنیا کے بند ہو گئے, ایسا مضطر جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے, اللہ کو پکارتا ہے, تو اللہ اس کی پکار پہ لبیک کہتے ہیں اور فوراً اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, کون ہے جو مضطر اور پریشان حال کی پکار کو سن لیتا ہے اور سنتا ہی نہیں ہے, فوراً اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے. امن یجیب المضطر اذا دعاه, کون ہے جو مضطر اور پریشان حال کی پریشانی کو سن کر کے اس کو دور کر دیتا ہے, کون ہے بتائیے؟ حافظ ابن کثیر نے جو دنیا تفسیر کے بہت بڑے ایکسپرٹ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر لکھا ہے, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں, دمشق میں ایک آدمی تھا جس کے پاس ایک گدھا تھا, وہ لوگوں کو گدھے پہ بٹھا کر کے وہ لوگوں کو ان کی منزلوں تک پہنچایا کرتا تھا, کرایہ وصول کرتا. ایک دن ایک مسافر آیا اور اس نے کہا کہ مجھے دمشق سے زبدانی ایک شہر ہے, زبدانی شہر جانا ہے, تو آپ مجھے اپنی سواری پہ بٹھا کے پہنچا دیجیے اور جو کرایہ ہوتا ہے لے لیجیے. بیٹھا لیا اس آدمی نے, جب تھوڑی دور چلا تو مسافر کہتا ہے بھائی یہ راستے پہ جو تم چل رہے ہو اس کے علاوہ میں ایک راستہ جانتا ہوں, وہ شارٹ کٹ راستہ ہے, اس پہ چلو گے تو تم جلدی منزل پہ ہم لوگ پہنچ جائیں. اس گدھے کے مالک نے کہا ٹھیک ہے بھائی اچھی بات ہے, اگر شارٹ کٹ راستہ تمہیں معلوم ہے تو چلو اسی راستے سے چلتے ہیں. اب تھوڑی دور جانے کے بعد اچانک
ایک پہاڑی کے دامن میں ایک ویران وادی کے اندر پہنچ جاتے ہیں. ایک ویران وادی آ جاتی ہے جہاں بہت سارے لوگوں کی ہڈیاں مرے ہوئے, لوگوں کی ہڈیاں اور سر پڑے ہوئے. اب وہ گدھے والا فوراً سمجھ جاتا ہے کہ اب سمجھ میں آیا یہ اس راستے سے لوگوں کو کیوں لاتا ہے, اس راستے سے لوگوں کو بہلا پھسلا کے لاتا اور مار دیتا. اب میرا بھی یہی حشر ہونے والا ہے. اس نے کہا, فوراً خنجر نکال لیا اس مسافر نے. تو گدھے والے نے کہا کہ بھائی ایسا ہے, میرا جو ساز و سامان ہے گدھا ہے سب لے لو لیکن میری جان چھوڑ دو. اس آدمی نے کہا نہیں, تم کو اتنے سارے لوگوں کی لاشیں دیکھ کر کے تمہیں سمجھ میں بات آ گئی ہوگی کہ میں تمہیں چھوڑنے والا نہیں, یہ میرا پیشہ ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے, آپ مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے گی. اب گدھے والا اتر کر کے نیت بات کے کھڑا ہو جاتا ہے, مارے خوف کے مارے ڈر کے سوچتا ہے کیا پڑھوں. کوئی دعا سورہ فاتحہ بھی زبان پہ جاری نہیں ہوتی, سب کچھ بھول جاتا ہے. مارے خوف کے وہ آدمی سر پہ کھڑا اور کہہ رہا عجل عجل یا عبد اللہ عجل, جلدی کر جلدی کر اللہ کے بندے. کہتے ہیں اتنے میں میری زبان سے قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت کریمہ جاری ہو جاتی ہے, اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, کون ہے جو پریشان حال کی پریشانی کو سن کے فوراً اس کی مدد کو آتا ہے, اس کی پریشانی دور کر دیتا ہے. ابھی یہ آیت کریمہ ختم ہوئی تھی کہ فوراً پہاڑ کی بلندی سے ایک شخص خنجر لے کے اترتا ہے اور اس مسافر کا سر قلم کر دیتا, اس کا سر تڑپنے لگتا ہے, خاک و خون پہ لت پت ہو جاتا ہے. ابھی آیت زبان سے جاری ہوئی, ختم بھی نہیں ہوئی تھی, ختم ہوتے ہوتے اس کا سر کٹ کے زمین پہ گر جاتا ہے. بڑا حیران پریشان گدھے والا پوچھتے بھائی اب کون ہے, کہاں سے آئے, کتنے بھیجا؟ کہنے لگا میں تیسرے آسمان کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. جس وقت تمہاری زبان پہ یہ آیت کریمہ جاری ہوئی فوراً اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں آ کر کے ایک ظالم کا سر قلم کر دوں. فوراً اللہ نے کہا ہاں میں موجود ہوں, پریشان حال کی پریشانی میں دور کرنے والا ہوں. میرا بندہ کوئی اس وادی میں مجھے یاد کر رہا ہے, کوئی پریشان حال بندہ میرا حوالہ دے کر کے کہہ رہا ہے اجمعین جی بل مسترا, کون ہے جو مستر اور پریشان حال کی پریشانی کو سن کر کے اس کی پریشانی دور کر دیتا ہے. ہاں میں پریشانی دور کرنے والا اللہ الہ العالمین موجود ہوں. فرشتے کو حکم دیتا ہے جا اور اس کا سر قلم کر دو. اما یجیب المضطر ایذا دعا, تو ایک تو مضطر کی پریشانی اور ایک مظلوم کی بد دعا کبھی نہیں لینی چاہیے. مظلوم کی بد دعا اور عرش الہی کے بیچ میں کوئی پردہ نہیں ہوتا. اسی لیے حضرت معاذ کی مشہور حدیث میں نبی نے فرمایا اتقی دعوت المظلوم, او معاذ مظلوم کی بد دعا سے بچنا, فإنہ لیس بینہا وبین اللہ حجاب, اس لیے کہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا. فوراً ڈائریکٹ عرش الہی تک مظلوم کی بد دعا پہنچتی ہے. نبی فرماتے ہیں اتقی دعوت المظلوم, مظلوم کی بد دعا سے بچنا, فإنہا تصعد الی السماء کأنہا شرارا, اس لیے کہ مظلوم کی بد دعا آسمان پہ ایسے چڑھتی ہے جیسے آگ کا انگارہ اوپر کو بھاگتا ہے, آگ کا انگارہ اوپر کو لپکتا ہے, ایسے مظلوم کی بد دعا اوپر کو لپکتی ہے, بھاگتی چلی جاتی ہے. دوسری حدیث میں نبی نے فرمایا اتقی دعوت المظلوم فإنہا تحمد فوق الغمام, مظلوم کی بد دعا سے بچنا, اس لیے کہ مظلوم کی بد دعا بادلوں کو چیرتی ہوئی چلی جاتی ہے. وہ تفتح لہ علیہا ابواب السماء, آسمان کے سارے دروازے دھڑا دھڑ کھلتے ہوئے چلے جاتے ہیں. اور اللہ کہتا ہے وعزتی وجلالی, میری عزت و جلال کی قسم ہے, لان ترنکی ولو بعد حین, مظلوم کی بد دعا سے اللہ کہتا ہے او مظلوم کی بد دعا میں تیری مدد ضرور کروں گا چاہے ایک وقت گزرنے کے بعد ہی کیوں نہ ہو, ایک وقت گزرنے کے
بعد ہی کیوں نہ ہو. اس لیے میرے بھائی کبھی کسی مظلوم کی بد دعا نہیں لینی چاہیے. مظلوم کی بد دعا ضرور قبول ہوتی ہے چاہے ایک وقت گزرنے کے بعد ہی کیوں نہ ہو, اور مظلوم کی بد دعا, مظلوم اگر کافر بھی ہے, فاسق بھی ہے, جس کے اوپر آپ ظلم کر رہے ہو وہ کافر ہے, تو بھی اس کی بھی دعا قبول ہو. اس کا ظلم, اس کا کفر جو ہے یا فسق جو اس کے اوپر ہے, لیکن اگر اس پہ ظلم ہوا ہے اور وہ بھی اگر بد دعا کر دے تو اس کی بھی بد دعا کو اللہ قبول فرماتے ہیں. جیسا کہ صحیح حدیث میں اللہ مربانی فرماتے ہیں کہ کافر کی بد دعا قبول کی جاتی ہے, رہا مسئلہ اس کی کفر کا تو اس کا کفر یہ اس کے اوپر ہے, اس کا وبال اس کو ملے گا لیکن اس کی بھی بد دعا قبول ہوگی. اسی لیے کہنے والے نے کہا تھا کہ جب ظلم گزرتا ہے حد سے قدرت کو جلانا جاتا ہے, جب ظلم گزرتا ہے حد سے قدرت کو جلانا جاتا ہے, فرعون کا سر جب اٹھتا ہے موسیٰ کوئی پیدا ہوتا ہے. تو اس لیے میرے بھائی ظلم تو ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جائے گا, خون تو خون ہے پر گرتا ہے تو جم جائے گا. اس لیے ظلم سے ہمیشہ دامن کو بچاتے رہو. ظلم مظلوم کی بد دعا, اسی طریقے سے والدین کی دعا اور بد دعا دونوں ہی ایک دم تریاق جیسا اثر, برق جیسی رفتار. ماں باپ اگر بچوں کے حق میں والدین اگر بد دعا کریں تو بھی ایک دم برق کی طرح, بجلی کی تیزی کی طرح ان کی بد دعا بھی لگتی ہے اور دعا بھی لگتی ہے. اس لیے کبھی بھی والدین کو اپنے بچوں کے حق میں بد دعا نہیں کرنا چاہیے. والدین کو بچوں کے حق میں غصہ ہو تو بھی برداشت کر لینا چاہیے. امام کعبہ کے بارے میں آتا ہے شیخ عبد الرحمان السدین حفظہ اللہ, امام کعبہ حرم کے امام, کہتے بچپن میں بڑا شریف تھا میں, بہت بدماشی کرتا تھا. ایک بار میرے گھر سے مہمان آئے ہوئے تھے تو میری ماں نے سالن پکایا تو میں نے اس کے اندر مکی ڈال دیا. اب میری ماں بہت ناراض ہوئی, بہت غصہ ہوئی, یہ بتائیے گھر میں مہمان بیٹھے ہیں اور سالن خراب ہو جائے تو اب کیا کرے گا آدمی کا دماغ کام نہیں کرتا. ماں نے بہت غصے میں ان کو بلایا پکڑا اور سوچا کہ بہت کچھ بد دعائیں دے دیں, بہت کچھ تھپڑ رسید کر دیں, لیکن اس ماں نے بہت ہمت سے کام لیا اور دھکا دے کر کے کہا جا نکل جا یہاں سے, جا اللہ تجھے کعبہ کا امام بنا. شیخ نے اپنا واقعہ خود بیان کیا ہے کہ میری ماں نے انتہائی غصے میں مجھ سے کہا تھا جا اللہ تجھے کعبہ کا امام بنا. تو ماں باپ کی بد دعا اور دعا دونوں کے اندر بڑی اثر ہوتی ہے. اس لیے ماں باپ کو کبھی اولاد کے حق میں جلدی بد دعا نہیں کرنی چاہیے. اسی طریقے سے مسافر کی دعا, حالت سفر میں دعا کرو. تین لوگوں کی دعا اللہ ریجیکٹ نہیں کرتا, اسی میں سے ایک مسافر بھی ہے اور ایک روزے دار ہے, مظلوم ہے. مظلوم کی بات ہو گئی, حالت سفر کی دعا, جب حالت سفر میں رہو تو دعا کرو, اپنے لیے بھی کرو اور اپنے بھائیوں کے لیے بھی کرو. اپنے بھائیوں کے لیے پیٹھ پیچھے جب آدمی دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے وہ علاقہ مثلو ذالک, جو دعا تو نے اپنے بھائی کے لیے کی ہے پہلے تجھے اسی کے مثل ملے. تو اور حدیث کے اندر آیا ہے دعوت الاخی لاخیہ بظہر الغیب مستجابہ, ایک بھائی کا اپنے بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کر, وہاں موجود نہیں ہے, مستجاب یہ دعا ہوتی ہے, ضرور قبول کی جاتی ہے. اس لیے جو ہے اپنے بھائیوں کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرو اور ایک فرشتہ تم کو بھی بشارت دیتا ہے کہ کیا تجھے بھی اسی کے مثل ملے جو دعا تو اپنے بھائی کے لیے مانگ رہا ہے تجھے بھی اسی کے مثل. اسی طریقے سے روزے دار کی دعا, افطار جب آدمی کرتا ہے افطار عند فطرہ دعوت لا ترد, اللہ کے رسول نے فرمایا روزے دار جب روزہ افطار کرنے بیٹھتا ہے تو اس وقت جو ہے ایک دعا ہوتی ہے جو ریجیکٹ نہیں کی جاتی ہے.
تو میرے بھائی دعاؤں کا دامن کبھی ہاتھ کو نہیں چھوڑنا چاہیے, دعاؤں کو کبھی حقیر اور معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. دعائے مومن کا بہت قیمتی وسیلہ ہے, بہت قوی وسیلہ اور ذریعہ ہے. دعائے اللہ سے سرگوشی کا موقع عنایت فرماتی ہے. دعاؤں سے ہمارے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے, دعاؤں سے تواضع اور خاکساری پیدا ہوتی ہے, دعاؤں سے کبر و نخوت اور غرور و گھمنڈ کا خاتمہ ہوتا ہے. دعاؤں کے نتیجے میں دلوں میں اللہ کی عظمت, کبریائی اور بزرگی کا احساس ہوتا ہے. اور یہ انبیاء کا شیوا رہا ہے دعا. انبیاء جب بھی مشکل کی گھڑی آتی تھی تو انبیاء اللہ سے دعا کرتے تھے. حضرت آدم سے غلطی ہوئی, شجر ممنوع کا پھل کھا لیا حضرت آدم نے, تو کیا کرے, اللہ سے دعا کیے کی نہیں کی؟ آلہ ربنا ظلمنا انفسنا, حضرت آدم کی دعا اللہ نے بتائی قرآن. یہاں تو لوگوں نے قصہ کہانی کر لیا ہے کہ آدم نے عرش کے پائے پہ نام دیکھا محمد کا لکھا ہوا, تو محمد کے وسیلے سے انہوں نے دعا مانگی تو اللہ نے معاف کر دیا. کہیں بھی یہ حدیث نہیں ملے گیا. حضرت آدم کی دعا جس کے ذریعہ حضرت آدم نے دعا مانگی وہ قرآن میں موجود. آلہ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. حضرت آدم و حوا اللہ کے حضور دعا کر رہے ہیں, اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پہ بڑا ظلم کیا, ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا, اے اللہ اگر تو نے ہماری مغفرت نہیں کی وترحمنا رحم نہیں کیا لنكونن من الخاسرين, اے اللہ ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے, گھاٹے والوں میں سے ہو جائیں گے. حضرت آدم کی دعا. حضرت نوح کو دیکھیں, حضرت نوح نے اتنے سالوں تک اپنی قوم کو بلایا, قوم جو لوگ ایمان نہیں لائے سرکشی پہ آمادہ ہو, ان کو مجنو کہنے لگے, ان ہوا رجل بہ جنہ, یہ مجنو آدمی ہے, پاگل آدمی ہے. فطرب بسو بہ حتی حین, بس انتظار کرو کہ موت آ جائے گی بس ہم چھٹی پا جائیں گے اس کی دعوت سے. تنگ آ گئے اس کی دعوت کچھ سے. اس کے بعد جب اللہ نے ان کی قوم کو ہلاک کرنا چاہا, کہا نوح کشتی بناؤ میری نگاہوں کے سامنے, کشتی بناؤ. حضرت نوح نے کشتی بنانا شروع کر دیا اور اس کے بعد لوگ مذاق کرنے لگے, نوح یہ کشتی کہاں چلے گی, کشتی میں چلے گی کیا؟ حضرت نوح اپنا کام کرتے گئے, کشتی بن گئی, سیلاب آیا اور اس کے بعد اللہ نے حکم دیا نوح اپنے ساتھیوں کو جو ایمان والے ہیں کشتی میں سوار کر لو. اور اللہ حضرت نوح کو دعا کا طریقہ سکھا رہا ہے, وہی اللہ جو نوح کو کشتی بنانا سکھا رہا ہے وہی اللہ ان کو یہ بھی سکھا رہا ہے کہ اے نوح دعا کیسے مانگنی ہے. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَّعَكَ عَلَى الْفُلْكِ, اے نوح جب تم اور تمہارے ساتھی کشتی میں برابر سوار ہو جانا, فَقُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, تو کہنا تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ظالم قوم سے نجات دے دیا. وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا, اور نوح کہنا کہ او میرے رب مجھے مبارک جگہ میں اتار دے. وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزَلِينَ, اے اللہ تو بہترین اتارنے والا ہے. جودی پہاڑی پہ جا کے کشتی رک گئی, اللہ نے کشتی بھی بنوایا اور دعا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا. نوح ایسے ایسے مانگو, ایسے ایسے مانگو ہم سے. اللہ اسی طریقے سے حضرت ابراہیم کی دعا جن کو اللہ نے خلیل بنایا تھا, حضرت ابراہیم کو اللہ نے اپنا خلیل بنایا تھا, کس طریقے سے حضرت ابراہیم کی دعا کو اللہ نے بیان کیا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا, اور یاد کرو ابراہیم کو جب انہوں نے کہا اے اللہ اس شہر کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے, وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اے اللہ مجھے اور میرے بیٹوں کو بچا لینا کہ ہم بتوں کی پرستش کریں. آج کون دعا مانگتا اپنے بیٹوں کے لیے اللہ ڈاکٹر بنا دے, ماسٹر بنا دے, انجینئر بنا دے, یہ بنا دے, وہ بنا دے. آج کوئی نہیں دعا کرتا ہے اللہ میرے بیٹوں کو نمازی بنا دے, اے اللہ میرے بیٹوں کو بتوں کی پرستش سے بچا لے. حضرت نوح اپنی اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں. میرے بھائی سیکھ لو دعا کا طریقہ.
وجنبنی وبنی نعبد الاصنام. اے اللہ مجھے اور میرے بیٹوں کو بچا لینا کہ ہم بتوں کی پرستش کریں. ربی انہن اضللن کثیرا من الناس. اے اللہ انہی بتوں نے ہر زمانے میں بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے. اسی طریقے سے حضرت یوسف کی دعا دیکھیے. حضرت یوسف کے پیچھے زلیخا پڑی تھی, آپ کو بتائیں, ورغلاتی رہی بہکاتی رہی. حضرت یوسف کے چرچے پورے مصر میں, زنانے مصر میں ہو گئے, پورے مصر کی عورتیں فریفتہ ہو گئی. ایک بیچارے یوسف کتنی ساری عورتیں پیچھے پڑی ہیں, کہلانے پھسلانے کے جگاڑ میں لگی. حضرت یوسف مایوس نہیں ہوتے, اللہ سے دعا کرتے ہیں, قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی. حضرت یوسف نے دعا کیا, اے اللہ جس چیز کی طرف یہ مجھے دعوت دے رہی ہیں یہ عورتیں, اس سے تو اچھا میرے لیے جیل خانا ہے, جیل خانا. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ. اے اللہ اگر ان عورتوں کے مکر کو تو نے مجھ سے دور نہیں کیا, پھیر نہیں دیا, اَبْتُ إِلَيْهِنَّ, اے اللہ میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا, جھک جاؤں گا. وَاقُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ. اور اے اللہ اگر میں مائل ہو گیا, جھک گیا, تو اے اللہ میں بھی جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا. فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ. ان کی پکار کو ان کے رب نے, ان کے مالک نے سن لیا. عورتوں کی مکاریوں کو, عورتوں کے مکرو فریب کو حضرت یوسف سے اللہ نے دور کر دیا. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. بے شک وہی اللہ سننے والا ہے, جاننے والا ہے. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. حضرت ایوب کو دیکھ لیجیے, اللہ ایک دو نہیں 18 سال تک بیماری میں مبتلا رہا. 18 سال تک پورا بدن خراب ہو گیا تھا, صرف زبان اور دل سے سلامت تھے جس سے اللہ کا ذکر کیا کرتے. 18 سال کی بیماری اور اس کے باوجود بھی ایک لمحہ کے لیے اللہ کے ذکر سے کبھی ایوب غافل نہیں. ایک بار ان کی بیوی تھی اکیلی, سارے لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا تھا. لوگوں نے گھور گھور جہاں پہ کچرا پھینکا جاتا ہے وہاں پہ کچر کو کنڈی کی جگہ پہ لے جا کے پھینک دیا. ایک بیوی تھی جو محنت مزدوری کر کے لاتی تھی, کما کے کھلاتی تھی, اسی نے ساتھ نہیں چھوڑا تھا. ایک دن بیوی کام پہ گئی ہوئی تھی, واپس آتی ہے تو دیکھتی ہے, پوچھتی ہے کہ بھائی میرے شوہر یہاں بیٹھے ہوئے تھے, میرے شوہر کہاں گئے؟ جب وہ تندرست تھے تو تم سے ملتی جلتی ان کی شکل تھی. حضرت ایوب کہتے ہیں, ارے میں ہی ایوب تمہارا شوہر میں ہی. کہنے لگی, ارے مجھ دکھیاری سے مذاق کیوں کرتے ہو, میں تو پہلے سے ستائی ہوئی ہوں, مظلوم عورت ہوں, تم مجھ سے مذاق کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگے, میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, میں سچ کہہ رہا ہوں, اللہ نے میری دعا کو قبول کر لیا. یہ دیکھ لو ایڑی سے رگڑنے پر جو چشمہ نکل آیا ہے یہ اللہ کے حکم سے نکلا ہے, اسی چشمے سے میں نے نہا لیا, پانی کو میں نے پی لیا, میرا بدن پہلے سے بھی اچھا چمچماتا خوبصورت ہو گیا. قرآن کہتا, وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وارحم الراحمین. یاد کرو حضرت ایوب کو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا, کہا اے اللہ مجھے پریشانی لاحق ہوئی ہے, اے اللہ مجھے پریشانی لاحق ہوئی ہے, تو ہی پریشانی کو دور کر سکتا ہے, تو ارحم الراحمین ہے. فاستجبنا له فاستجبنا له, ہم نے ان کی پکار کو سن لیا. فکشفنا ما به من ضر, جو بھی پریشانی تھی ہم نے دور کر دیا. وآتیناه اهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. جو بھی مال و متا, جو بھی مال و دولت ہم نے چھینی تھی, حضرت ایوب کے پاس بہت بڑی جاگیرداری تھی, بہت بڑی زراعت تھی, دیواری تھی, پلاٹ کے مالک تھے. حضرت ایوب کی جاگیر بھی چھن گئی تھی, بیماری کے ساتھ اولاد بھی چھن گئی تھی. اتنی ساری آزمائشیں اللہ نے وہ سب کچھ ڈبل کر کے عطا کر دیا. آل و اولاد, مال و دولت, سب کچھ ڈبل عطا کر دیا. رحمت من عندنا وذکرا للعابدین, میری خصوصی رحمت,
جب میرے بندے اس طریقے سے مجھے پکاریں گے تو اللہ کی خصوصی رحمت آتی ہے میرے بھائیوں. تو کبھی بھی اللہ کے ذکر سے اور اللہ کو پکارنے سے ہمیں غافل نہیں ہونا چاہیے. حضرت موسیٰ نے دیکھیے کس طریقے سے کتی کو بھوسا مارا اور مر گیا. غلطی ہو گئی, غصے میں آ کے اپنے قبیلے کی حمیت میں آ کے قبیلے والا پکار رہا تھا کہ جو کوئی مجھے مار رہا ہے, تو قبیلے کے جوش میں آ کر کے حمیت میں آ کر کے انہوں نے بھوسا مارا تو مر گیا. اور اس کے بعد دعا کر کے قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اے اللہ میں نے اپنے نفس پہ بہت بڑا ظلم کیا ہے, اے اللہ تو مجھے معاف کر دے. فغفر له انه هو الغفور الرحیم. اللہ نے معاف کر دیا, وہ غفور الرحیم. حضرت سلیمان کو آپ دیکھیے, حضرت سلیمان چوٹی کی بولی سمجھتے تھے, جنات پہ حکومت تھی, ہواؤں پہ حکومت تھی, اتنی طاقت, بادشاہت, نبی بھی تھے, بادشاہ بھی تھے. ایک بار لشکر لے کے جا رہے تھے اور چوٹیوں کی بستی سے قریب ہوئے تو ایک چوٹی کہنے لگی, حالت نمل دنیا ایوہنم لدخلو مساکنکم. ایک چوٹی نے کہا, وہ چوٹیوں میری ساتھیوں بلوں میں چلی جاؤ. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. کہیں تمہیں سلیمان اور کلشکر اپنے پیروں سے روز نہ دے, انہیں پتا بھی نہ چلے. آئے اتنی طاقت کی چوٹی کی بولی حضرت سلیمان سمجھ گئے, لیکن کبھی غرور نہیں, گھمنڈ نہیں, طاقت کا نشہ نہیں, بلکہ خاص تاری سے سر جھکا ہوا ہے. اس چوٹی کے بول کو سمجھنے کی وجہ سے حضرت سلیمان مسکرانے لگے, ہنسنے لگے. وقال ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی. اور اللہ سے دعا کرنے لگے, ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی. اے اللہ تو مجھے توفیق دے دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکریہ ادا کروں جو تو نے میرے اوپر نچھاور کیا ہے. وعلی والدی, میرے والدین پہ جو نعمتیں تو نے نچھاور کی ہیں. وان اعمل صالحا ترضا, اور جو نعمتیں اور میں نیک عمل کروں, ایسا عمل کی اللہ تو مجھے توفیق دے دے جس سے تو راضی ہو جائے. وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اے اللہ تو اپنی رحمت سے مجھے اپنے صالح بندوں میں داخل فرما لے. یہ میں نے کتنے نبیوں کی دعاؤں کا تذکرہ, سات نبیوں کی دعاؤں کا تذکرہ میں نے کیا ہے. سب مقصد صرف اتنا ہے کہ جو ہے دعاؤں کو اپنا ہتھیار بنائیے, دعاؤں کو وسیلہ بنائیے, کبھی بھی مایوسی کا شکار مت ہوئیے, اپنے اللہ کو پکاریے, وہی پریشانی کو دور کرنے والا ہے, وہی مولا ہماری پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے. جب بھی ہمیں کوئی پریشانی ہو اس کے جناب میں سر جھکائیں, اسی کے سامنے روئیں, گڑ گڑائیں, ہاتھ پھیلائیں, سجدوں میں گر کر کے اس اللہ کو پکاریں. وہی حاجت روا ہے, وہی مشکل کشا ہے. اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو بگڑی بنا سکے, جو کسی کی پریشانی دور کر سکے. اس لیے ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے, کہیں اپنا ماتھا رگڑنے کی ضرورت نہیں ہے, کہیں اپنا ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے اللہ کو پکارو, وہ شہ رب سے بھی زیادہ قریب ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. میرے بندے میرے بارے میں پوچھے تو کہہ دو میں قریب ہوں, اجیب دعوت الداعی. جب بھی کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو اس کی پکار پہ لبیک کہتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ مولا ہم تمام بھائیوں کی حاضری کو قبول فرما اور ہمارے بیٹھنے کو یا ہمارے لیے مغفرت کا باعث بنا اور ہم تمام لوگوں کو جنت میں داخلہ نصیب فرما. آمین. اللہ توفیق اللہ رضا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر, یہ تھے